فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى صدق الله مولانا العلي العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين زينة أهل سنة فخر المشايخ حضرت كبرى سيد پیر غلام ربانی شاہ جیلانی دامت برکات العالیہ پیر طریقت رہبر شریعت دربار عالیہ شیخ پھرکیو رحمت اللہ علیہ جنجا گادی نشین حضرت پیر میاں اعجاز سائیں دعوت برکات العالیہ خطیب اہل سنت حضرت قبلہ سائیں مولانا محمد عالم دعوت برکات العالیہ دیگر علماء کرام سادات عزام اے مجھا پیارا دوستو بزرگو بھائرو اول اللہ جو درد یا دعا ہے اللہ تعالیٰ قبلہ سائیں پیر سائیں جن کی صحت سلامت عطا فرمائے اللہ تعالیٰ سنن سایو سنن جماعت تے جمیع اہل سنت تے تا دیر قائم و دائم فرمائے پان دے کا دین دی خدمت کرن تھا پانے ابان دے ورثے کے سنبھالے مصطفیٰ دے عشق جو پیغام پہنچائے رہا ہے اللہ کریم سندن ان کاوشوں کے شرف قبولیت عطا فرمائے سندن بچن کے وشاد آباد فرمائے سندن آستانے جو فیض قیامت تائیں جاری ہے انسان فرمائے عزیزان گرامی اللہ دے پاک کرام جان جے کی الفاظ ان فقیر تاں دے سامنے تلاوت کیا انہی قرانی آیت دے اندر اللہ تبارک و تعالی جل شان فرمایا تے کل مجا محبوب پانی پچھی زبان سان تو فرما سبحان اللہ حکم جو آسمان تو جی ہو جائے سبحان اللہ فرمان جو آسمان تو جی ہو جائے سبحان اللہ سوچے بات ماں دے کہ لفظ ذکرنا سے تجا عاشق ضرور ہو نشے کے سبحان اللہ حبیب فرما لا اسالکم علیہ اجرا ان دین سے کھارن دے عوض تمہاں کے اسلام سے قائم کرنے دے عوض کو اچھوڑو طلب نہ تو پیا کو معافو نہ تو بھرا کا مزدوری نہ تو طلب پیا الا المودت فی القربا سوائے ہن گال جے جے کے مجھا قرابت دار ہیں جے کے مجھا اہل بیت ہیں جو مجھو گھرانو گا انہوں سے مودت ہی محبت نبی سونے جو احسان آ پوری امت دے وچ پوری کائنات دے لا مدینے والو سائیں رحمت جو چھپڑ چھالو بن سبحان اللہ سبحان اللہ
ہدایت دیتا ہوں سر گھرن تا سر حاضر جد جان گھرن بچہ گھرن مال گھرن ایمان والو ہر شے قربان کرن چلا تیار ہوں دعا پر رب فرمایو حبیب چین نہ تو جی جان کھپے نہ مال کھپے نہ تو جی کے شے جو مانگو اجورو معاوضو تو گھرا بس ایکو مطالبہ سبحان اللہ بچن کا مصطفیٰ جا بچہ ودھیک پیارا سبحان اللہ لا یومن احدکم اماما گود مانو تیسی تئی مومن نہ تھیندو جیسی تئی ماں محمد کریم انہیں کے انہیں جی جند جان کا ودھیک پیارو وعطرتی احب علیہ من عطرتی بچے پھرانے مجھے گھرانے سا پیار بساتی حق علیہ من ساتی پانچی سات کھا مدیک مدینے بارے سائیں دی ذات کے پیارو ایمان ہی ہوا مومن اوچن کی نشانی ہی آئے جو ہر شے کھا مدیک مدینے بارے میر جے گھرانے سا پیار تیری صورت جو تکی تے محبت ہو گئی پکی جنت واسطے پکی رسید ہو گئی کہ مدینے والے جو دیدار تھی بنے انہیں کے جنت کی رسید ملی ویسن سرور یاد
मुझा जोश में जे राज बने اهلی خلافتن حسنا
شہیدوں کی یہ خوشبو تھی کہ سب
Yeah.
سائیں فرمائے تا تو رب کا دعا گھری مجھا مولا جیسا ماں رشتو کرے ان کے جنتی پڑا سبحان اللہ جے تو موسی رشتو کرے وہ بھی جنتی پڑا سبحان اللہ اللہ ہمیں دعا قبول کئی جیسا موں رشتو کرے وہ بھی جنتی وہ بھی مجھے اہل بیت میں شامل ہے اے جیسا موں رشتو کرے وہ جن موسی رشتو کرے وہ یہ بھی مجھے اہل بیت یہ بھی مجھے پانی میں جا کر جنت سبحان اللہ سبحان اللہ وہ ابو بکر صدیق کا مصطفی نیانی مرتی ابو بکر کی نیانی حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ الحمیرہ ابو بکر کی نیانی مصطفی کی رانی سبحان اللہ حضرت عمر کی نیانی سیدہ حفصہ محمد نے تو گھوٹ ہوا سبحان اللہ ابو بکر کا نیانی وقت ہی ابو بکر جنتی عمر بھی جنتی عثمان کے ہکڑی نیانی نے نہیں گزارے وہی مری بھی نیانی نے نہیں مولا علی کے نیانی نے نہیں سائیں فرمائیں تا جے سارش تو کیا سوب مجھو اہل بیت جے کو موسی رشتو کرے سوب مجھو اہل بیت تبو اسا سنی حضور دے بات گھرانے سا محبت رکھنا ہے حضور دے یارن سا منظور فرمائے انشاءاللہ اہل سنت کی جان حضرت قبلا سید مفتی محمد جان تشریف فرما جائیں انہاں دے مواعظ حسنا کا بھی اسی مستفید تھیندا سی اے تا کہ خبر ا تے حضرت قبلا سید سگوان سپتے رو حضرت سید مفتی جن دے تشریف فرما ہے اے حضرت مولانا محمد عالم تشریف فرما ہے انشاءاللہ انہاں دی تقریر کچھ بھی اے کیپ منے نہ جی محمد صاحب بیٹھا ہو تے